مجتبى سيد الأنبياء وحسن مجتبى سيد الأنبياء وحسن مجتبى سيد الأنبياء وہ کہتے ہیں کہ میں نے ذوالفقار بھائی کی جنازے میں یا نبی سلام علیکہ پڑھا تھا, وہ کہتے ہیں کہ آج تم آج دوبارہ پڑھو سلام. سب آواز کو بلند کیجیے گا, یا نبی سلام علیکہ, سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام سيدنا ومحبوبنا ومحبوب قلوبنا